अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। जो नए दोस्त आए हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। आज लाहौर में अचानक ही मौसम बहुत अच्छा खुशगवार हो गया है, सुहाना मौसम है। मैं इसको जिस विंडो के पास ये वीडियो करवा रहा हूँ वहाँ से ठंडी हवाएं आ रही हैं और ख़बरें भी काफ़ी सारी इकट्ठी हो गई हैं, दिलचस्प खबरें हैं। आज हम बात करते हैं फैसल वाडा के इंकशाफात पे। फैसल वाडा पीटीआई के रहनुमा रहे हैं, कराची से एमएनए थे, बाद में वो डिस्क्वालीफाई भी हुए। लेकिन फैसल वाडा साहब के बारे में कहा जाता है कि आजकल उनका जहाँ उठना बैठना है वो अहम हलकों में है और उनकी खबरें, उनकी बातें ऐसी नहीं है जो नज़रअंदाज किया जाए। बल्कि कहना ये चाहिए कि जो एक ज़माने में जो शेख रशीद साहब जो किरदार अदा करते थे और वो जीएचक्यू के साथ उनके ख़ास राब्ते थे और वो बाज़ औक़ात वो अपनी बातों में जो खबरें देते थे वो दुरुस्त निकलती थी, वही रोल फैसल वाडा का है। फैसल वाडा ने एक दो डिटेल इंटरव्यू दिए हैं पिछले एक आध दिन में। मैंने वो उनकी चीज़ें इकट्ठी की हैं और नोट्स भी बनाए कि वो कि जो बातें हैं हम उनका जायज़ा लेते हैं किस हद तक उनकी बातें दुरुस्त हैं और क्या इंकशाफात हैं। फैसल वाडा एक बात बड़े तवातर से कह रहे हैं और वो तीन चार फ़िक्रे पेट फ़िक्रे उन्होंने तीन चार मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कहे हैं। ऐसे लगता है वो इस हवाले से यकसू हैं या उन्हें पता है क्या बात कहनी है। मसलन वो कह रहे हैं कि चीफ साहब हमारे जो आर्मी चीफ हैं वो तीन चीज़ों में बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगी। पहली चीज़ पाकिस्तान, दूसरी चीज़ शोहदा, ख़ास तौर पर शोहदा का जो तकद्दुस और उनकी यादगारों और इस हवाले से, तीसरी चीज़ अपना अदारा। वही कहते हैं कि इन तीन चीज़ों में चीफ साहब कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और जो इसमें इनके दरमियान में आया उसे रोन दिया जाएगा। ये रोन दिया जाएगा का लफ्ज़ भी उन्होंने तीन चार जगहों पर अलग अलग दिनों में इस्तेमाल किया है और बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं। और ज़ाहिर है उनको अगर वो पहली बार कोई गलत कहते इस तरह तो मुमकिन है उनको इसकी तंबीह मिल जाती, लेकिन उनको नहीं मिली। इस मीन्स कि वो एक इनडायरेक्टली मैसेज है। बल्कि एक प्रोग्राम में तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से भी बात करते हुए उन्होंने ये बात कही और एक तरह मेरे तो ख्याल में इनडायरेक्टली मैसेज ही सुप्रीम कोर्ट को दिया कि उन्हें दखल ना दें और उनके फैसल वाडा के अल्फाज थे कि ये चीफ साहब को ही तय करने दें कि वो ट्रायल उनका सिविलियंस का आर्मी मिलिट्री कोर्ट्स में करते हैं या कहीं और करते हैं, ये उनको तय करने दें, उनको दखल ना दें, नहीं तो ये रोन दिया जाएगा। बल्कि एक प्रोग्राम में जिस तरह पहले मैंने एक बार उसका हवाला भी दिया था तो मदर अब्बास साहब थे, मदर अब्बास साहब ने बड़ी आराम से कहा भी था कि इसमें रोने वाली बात तो नहीं। लेकिन बहरहाल वो मेरे ख्याल है वाडा साहब उसकी एक सीरियसनेस को और वो बताना चाह रहे थे कि कमिटमेंट लेवल हमारे इस्टेब्लिशमेंट का और इस हवाले से कितना एक हार्ड है और कितना मजबूत है, इस हवाले से कि वो करना चाह रहे हैं। दूसरी बात उन्होंने ये बात उस चैनल में इंटरव्यू में बार बार कही। 11 माह पहले आप सब लोगों को याद होगा उन्होंने अचानक एक इंटरव्यू बड़े इंकशाफात किए तो कहा था खान साहब के सांप हैं जिनको डस लेंगे और छोड़ जाएंगे और काफ़ी सारी बातें उनको दुरुस्त निकली हैं। जिन लोगों का उन्होंने कहा वो वाकई एक ही करके छोड़ गया है, फवाद चौधरी, वसद उमर, अली जैदी, इमरान इस्माइल वगैरह और भी लोग भी, आमिर कियानी और फिर खटक भी शायद बिल्कुल नामडोल ही है। तो खैर इसमें उन्होंने अपने इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा, याद दिलाया कि मैंने जो पहले कहा था वो ठीक था और उन्होंने असद उमर का तखसूसी तौर पर कहा कि वो जो लंबा सांप था, लंबा सा सांप, वो देखें कितना उड़ गया। और उन्होंने असद उमर के बारे में कहा कि वो एक बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं, बल्कि उन्होंने मशवरा दिया है एंकर को कि वो बिल्कुल नंगे हो गए हैं और आप अगर उनकी मदद करना चाहते हैं तो कोई सफ़ेद कपड़ा उनकी गर्द लपेटे ताकि वो, यानी मकसद इशारा उनका था कि वो बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने दो बातें की, मैं उस पर जिक्र करता हूँ। वो अहम बात है इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से, लेकिन उसका मैं एक मिनट बाद उस पर बात करते हैं। अच्छा, फैसल वाडा ने एक और दिलचस्प बात की कि अगला मुल्क में अगला वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो नहीं होगा। बड़ी कैटेगोरिकली उन्होंने कहा कि मैं ये जो दो बच्चे हैं इनको वज़ीर आज़म बनते नहीं देख रहा। और उसमें बच्चों से मुराद उनकी मरीम नवाज शरीफ थी और बिलावल भुट्टो थे। उन्होंने उनका कहना, नवाज शरीफ साहब के बारे में उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब सितंबर तक आ जाएंगे और अगला वज़ीर आज़म बनने का इम्कान नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में से किसी एक का है। और ये एक बात उन्होंने इंपॉर्टेंट थी, एक और प्रोग्राम में भी कही और उससे भी काफ़ी चीज़ों का अंदाज़ा होता है। शायद मुमकिन है कोई प्लान ऐसा है या ख्वाहिश ऐसी है या जो भी कहें से, या मुमकिन है फैसल वाडा की ख्वाहिश ऐसी है, आप जो भी, मैं मज़ीद इसमें नहीं कहना चाहता। लेकिन वाडा साहब ने एक अहम बात ये की, उनका कहना था कि किसी को सादा अक्सरियत नहीं मिलेगी। इलेक्शन के बाद जो वाइटल रोल होगा, जो मरकज़ी अहम किरदार होगा, वो आज़ाद उम्मीदवारान का होगा और छोटी छोटी पार्टियों का होगा, छोटे ग्रुप्स का होगा। तो वो ये कह रहे थे कि कई उन्होंने ये बात भी दो तीन जगह कही कि कौमी तराने के नामों में से, यानी मेरे ख्याल इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ इशारा था कि ये इस तरह जो एंथम के जो वर्ड है उनमें से कई पार्टियां जन्म ले रही हैं और इसमें कई टुकड़े बनेंगे, पीटीआई की भी कई पार्टी और कई टुकड़े होंगे और ये सारे छोटे छोटे वोट तकसीम होगा।
اور سمپل میجارٹی نہیں ہوگی. اس سے یہ بہرحال الارمنگ ہے اور میرا خیال ہے PMLN کے لیے الارمنگ ہے, اور وہ یقیناً اس کو دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ اس کو اور تشویش ان میں پیدا ہوئی ہوگی کہ بیت الواڈا کی جو پیش گوئی ہے اس کی یا اس کی پٹیشن ہے یا ان کا جو خبر ہے اس کے مطابق مسلم لیگ نون صادق اکثریت لینے میں کامیاب نہیں ہوگی, اور آزاد امیدواران کا رول ہوگا, وہ اپنی شامل ہوں گے کہ حکومت میں اور اپنے کام وام کرواتے رہیں گے, اور ایک طرح کا مین رول چھوٹے گروپوں کا ہوگا اور ہنگ پارلیمنٹ ہوگی, محلے پارلیمنٹ جسے ہم کہتے ہیں. یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے, کافی امپورٹنٹ بات ہے. عمران خان کا نام انہوں نے کہا کہ بیلٹ پیپر پہ نہیں ہوگا, یعنی فیصل واڈا کے حساب سے عمران خان ڈسکوالیفائی ہوں گے, وہ نااہل ہوں گے, الیکشن لڑنے کی ان کی اجازت نہیں ہوگی, ان کا نام بیلٹ پیپر پہ بطور امیدوار نہیں ہوگا. اور وہ PTI کو بھی نہیں دیکھ رہے, ان کا خیال ہے PTI میں سے کئی ٹکڑے ہوں گے, کئی ٹکڑے نکلیں گے, پھر کٹک وغیرہ کا انہوں نے نام تو نہیں لیے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کئی ایسے گروپ بنیں گے اور ABCD اس طرح کر کے مختلف, اور وہ تحریک انصاف اس طرح اس میں شامل نہیں ہوگی. یہ بھی امپورٹنٹ بات ہے. عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان تھے. اعظم خان کے بارے میں یہ سلیم صافی کے انٹرویو میں سلیم صافی نے ان سے پوچھا تو انہوں نے اعظم خان کی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ وہ اچھے آدمی ہیں اور میں یہ نہیں سمجھتا کہ وہ کرپٹ تھے, کیونکہ میں نے کبھی ان کو کرپشن میں انوالو نہیں دیکھا. البتہ وہ پاور کے ابیوز کرنے میں, اس میں غلط استعمال میں ضرور ہو جائے, انفارمیشن وغیرہ کے والے سے وہ انوالو ہو رہے ہوں گے. پر انہوں نے اپنا اعظم خان کے بارے میں فیصل واڈا کا سافٹ کارنر تھا, انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ ان کا رویہ کافی اچھا رہا, ہمیشہ کبھی مجھے انہوں نے تنگ نہیں کیا, تعاون کیا, تو میں بھی ان کے لیے کچھ جو کچھ ہو سکتا کچھ کروں گا. ان کا خیال تھا کہ اعظم خان جو ہیں شاید خود ہی کہیں جا کے چپ کر کے بیٹھ کے یا اس طرح کر کے گول مول بات کی انہوں نے. عمران خان کے بارے میں جو دو امپورٹنٹ باتیں انہوں نے کی, ایک تو یہ کہ عمران خان کو سب چھوڑ دیں گے, اور انہوں نے بار بار ایک لفظ ایک ٹرم کو استعمال کرتے ہیں کہ عمران خان کے کپڑوں سے بھی قریب رشتے وہ بھی ان کو چھوڑ جائیں گے. ظاہری بات ہے یہ ان کی اہلیہ کی طرف اشارہ تھا کہ یہ ایک اور سوال میں ایک اور جگہ پہ بھی, اور اس کی سلیم صافی کے پروگرام میں بھی صافی صاحب نے اسے 2-3 بار جب پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں کیٹیگوریکلی ایک جملہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کے صاحب کا اہلیہ یعنی جمائمہ خان, عمران خان کے بیٹے جو وہاں ظاہر ہے وہاں جمائمہ خان سے ان کے دونوں بچے ہیں, اور عمران خان کی بہنیں, صرف یہی ان سے مخلص ہیں, اس کے علاوہ ان کا کوئی بھی قریبی عزیز نہیں, یعنی ان کی اہلیہ بشرا بی بی بھی نہیں. یہ بات انہوں نے کی. عمران خان کے بارے میں وہ اگرچہ کئی نرم کارنر تھا طلعت حسین نے, بلکہ طلعت حسین کے پروگرام میں تو یہ واڈا نے کئی باتیں کی عمران خان کے بھائی کہ ان کو لوگوں نے گمراہ کیا اور یہ کیا, اور وہ تو ان میں طلعت آخر تلملا کے یہ کہہ بیٹھے, کبھی وہ تو لگتا ہے بہت ہی معصوم سا تھا, تو آپ اس کے خلاف کیا الزامات پہ لگا رہے تھے. تو انہوں نے عمران خان کے بارے میں ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ بھئی 2-3 منافق قسم کے مولوی, اب وہ ایک جگہ پہ سلیم صافی نے تو خیر مولانا طارق جبیل کا نام لے لیا, لیکن انہوں نے فیصل واڈا نے کنفرم نہیں کیا, لیکن انہوں نے بڑے مشہور علماء دین ہے, وہ آتے تھے اور آ کے جعلی اور جھوٹے سے خواب سناتے تھے, اور بڑے مقدس شخصیات کے, ظاہر ہے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مقدس ہستیوں سے کیا مراد ہے. یہ بھی ان کا اشارہ ہوا ہے, ان کے لیے آپ کی یہ حکم ہے اس دن کا, ہفتے کا, اور وہ اس پہ اتنے کلیئر تھے کہ انہوں نے کہا میں اس پہ قرآن اٹھا سکتا ہوں, ان کے سامنے اٹھا سکتا ہوں ان مولویوں کے, اور حلف اٹھا سکتا ہوں کہ یہ بات انہوں نے کہی ہے. اچھا تو وہ ان کا تھا کہ انہی لوگوں نے گمراہ کیا ہے, اور عمران خان کو خوشامدیوں نے اور چاپلوسوں نے, اور خاص طور پہ یہ 2-3 جو منافق قسم کے مولوی جن کے لیے فیصل واڈا لفظ استعمال کرتے رہے. عمران خان کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان جیل جائیں گے. ان کا خیال تھا کہ جو انہوں نے کیے ہیں 9 مئی کے واقعات چیزوں کے بعد جیل لازمی جائیں گے. باہر جانے کا انہوں نے سلیم صافی کے سوال پہ انہوں نے ایک جملہ کہا, انہوں نے کہا کہ باہر جا سکتے ہیں ابھی نہیں, یعنی بعد میں, اس طرح کر کے کوئی گول مول سا کہا اور زیادہ نہیں بات کی. تو سلیم صافی نے کہا شاید نواز شریف کی طرح ہوگا, تو انہوں نے کہا کہ سب چیزیں اسی طرح ہی ہو رہی ہیں. فیصل واڈا کا اپنا کہنا یہ تھا کہ میں عمران خان کے لیے بھی میرے دل میں سافٹ کارنر ہے, اور کل کو اگر ضرورت پڑی تو میں اس کو مدد کرنے کو تیار ہوں گا. پھر انہوں نے کہا کہ اشارتاً انہوں نے کہا کہ جو میں نے بات کی ہے کہ جیل میں جانے کے بعد ایک بار بعد میں باہر جانے کی شاید اس وقت والے سے وہ مدد کر سکے. تو آپ چاہیں تو فیصل واڈا صاحب کے انکشافات ان کی باتوں کو رد کر دیں, لیکن فیصل واڈا غیر ذمہ دار آدمی رہے ہیں, ان کے بیانات غیر متنازع رہے ہیں, غیر ذمہ دار ان کے بیانات میں بھی اتنے زیادہ نہیں تھے رسپانسبل, متنازع بھی رہے ہیں, کئی چیزیں ان پہ تنقید ہو سکتی ہے. لیکن واڈا صاحب بہرحال اس وقت اہم حلقوں میں ان ہیں, ان کی خبروں میں ایسا نہیں ہے کہ ان کی خبروں کو نظر انداز کیا جائے. اور ان میں جو انہوں نے باتیں میں نے آج بتائی ہیں, اس میں ان میں سے بیشتر باتیں ایسی ہیں جن کو کاؤنٹر چیک بھی کیا جا سکتا ہے, اور وہ کئی طریقے سے وہ ٹھیک نکلتی نظر آ رہا ہے. ہمیں تحریک انصاف کے بارے میں نظر آ رہا ہے کہ وہ کس طرح ٹکڑے ٹکڑے کیے جا رہی ہے, ہو رہی ہے. PTI کے بارے میں نظر آ رہا ہے, یہ بھی امکان نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں, ستمبر میں آئیں گے تو ظاہر ہے وہ پرائم منسٹر بننے کے لیے آئیں گے, وہ جاتی عمر میں گھر بیٹھنے کے لیے تو نہیں آئیں گے. اور جب نواز شریف صاحب آئے تو بلاول بھٹو یا مریم نواز کو تو خیر کوئی موقع نہیں ملنا نا,
تو اس طرح کی باتیں اور بھی چیزیں ان کی نظر آ رہی ہیں سامنے. اور چیف صاحب کے بارے میں جو انہوں نے کہا وہ کلیئرٹی وہ بھی بالکل سامنے نظر آتی ہے، کتنا وہ اسٹرکٹلی چیزوں کو سیریسلی دیکھ رہے ہیں. تو بارہ دیکھیں آگے جا کے کیا صورتحال بنتی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اپنے نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا.